آداب ناظرین، وقت ٹی وی میں آپ کا خیر مقدم ہے۔ ریاست کی تاریخی سرزمین راجگیر کی رتن گیری پہاڑی کی شکھر پر وشو شانتی استوپ کی 50ویں سالگرہ میں خصوصی مہمان کی حیثیت سے تشریف فرما عزت نائب صدر جمہوریہ جناب رام ناتھ کووند نے اپنے خطاب میں کہا کہ بھگوان بدھ کے بتائے ہوئے راستوں پر چلا جائے تو پوری دنیا میں امن قائم رہے گا۔ انہوں نے کہا کہ امن کے بغیر زندگی نہیں گزر سکتی۔ بھگوان بدھ نے پوری دنیا میں امن کا پیغام دینے کا کام کیا تھا، اور آج بھی بدھ مذہب کے ماننے والے لوگ امن کا پیغام دینے کا کام کر رہے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ جاپانی دھرم گرو جی، فوجی گرو جی اور مہاتما گاندھی دو ایسے آتما ہیں جنہوں نے پوری دنیا کو امن کی راہ پر چلنے کی نصیحت کرتے رہے۔ انہوں نے کہا کہ 45 سال پہلے سن 1974 میں اس وقت کے وزیر اعظم مورارجی جی دیسائی کے رہائش گاہ پر مجھے فوجی گرو جی سے ملنے کا موقع حاصل ہوا تھا۔ ان کے خیالات کی وجہ کر امن کا پرچم مزید بلند ہوتا تھا۔ انہوں نے کہا کہ ملک کے قانون بنانے والے بابا بھیم راؤ امبیڈکر نے بھی مہاتما بدھ کے خیالات کو بخوبی سمجھنے کا کام کیا تھا۔ اس موقع پر انہوں نے کہا کہ موجودہ وقت میں پوری دنیا میں مختلف طرح کے خلفشار برپا ہیں، ایسے میں بدھ مذہب کے طور طریقوں سے ہی کوئی مسائل کا حل ممکن ہو سکے گا۔ انہوں نے کہا کہ ایک وقت تھا کہ پوری دنیا سے لوگ نالندہ یونیورسٹی تعلیم حاصل کرنے آتے تھے، لیکن ہم لوگوں کی کوششوں سے ایک بار پھر نالندہ یونیورسٹی ہر طرح کے تعلیم دینے کا کام کیا جائے گا۔ انہوں نے کہا کہ یہ شانتی استوپ فوجی گرو جی کی دین ہے۔ جب اس شانتی استوپ کا سنگ بنیاد رکھا گیا تھا تو اس وقت کے صدر جمہوریہ رادھا کرشنن نے رکھی تھی، جبکہ اس کا افتتاح صدر جمہوریہ بی بی گیری نے کیا تھا۔